خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے، جہاں مسلم لیگ فنکشنل نے لیبر ونگ کا اعلان کر دیا۔ فنکشنل لیگ لیبر ونگ سندھ کے نئے عہدیداران منتخب کر دیے گئے۔ ترجمان کے مطابق ایڈوکیٹ ہاشم پیرزادہ فنکشنل لیگ لیبر ونگ سندھ کے صدر منتخب، جبکہ میر مرتضیٰ شر سیکرٹری، اقبال احمد قریشی سینئر نائب صدر، صدر قائم نقوی نائب صدر، جبکہ ترجمان کے مطابق روم اقبال نائب صدر، منصور پیرزادہ ڈپٹی جنرل سیکرٹری، محمد اسد خان ایڈیشنل جنرل سیکرٹری، تغرل یوسف زئی سیکرٹری اطلاعات منتخب کر دیے گئے، جبکہ تصدیق احمد صدیقی کی فائنانس سیکرٹری اور سید نوید شاہ کوآرڈینیٹر منتخب ہوئے ہیں۔ ترجمان کے مطابق 13 رکین پر مشتمل کراچی زون کمیٹی کا اعلان کر دیا گیا ہے، جبکہ فنکشنل لیگ سندھ کی جنرل سیکرٹری سردار عبدالرحیم کی لیبر ونگ کے نو منتخب عہدیداران کو مبارکباد، نادار اور غریب افراد کو جلد انصاف دلانے کی ذمہ داری وکلا برادری پر عائد ہوتی ہے۔ سردار عبدالرحیم کا کہنا تھا کہ پاکستان ایک وکیل قائد اعظم محمد علی جناح نے بنایا، اس ملک کی ترقی اور خوشحالی کی ضامن بھی وکلا ہے۔